अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पहलगाम वाक़े को 2 हफ्ते गुजर चुके हैं, मगर ताहाल पाकिस्तान भारत कशीदगी जूं की तूं बरकरार है। भारत ने पहल करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ सख्त सिफारती इक़दामात उठाए, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने भी सिफारती ज़बान में ही भरपूर जवाब दिया। भारत ने एकतरफा तौर पर सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल किया तो पाकिस्तान ने फिर सिफारती और कानूनी महाज पर जंग लड़ने का फैसला किया। पाकिस्तान का पहले दिन से ही ये मौक़िफ़ रहा है कि हम जंग नहीं अमन चाहते हैं, मगर अपने दिफा के लिए हमा वक्त पूरी क़ुव्वत के साथ तैयार हैं। एटमी हमसाया ममालिक के दरमियान बढ़ती कशीदगी और जंग के इम्कानात के बायस न सिर्फ खित्ता बल्कि पूरी दुनिया अलर्ट और लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है। अमरीका, बरतानिया, यूरोप, तुर्की और अरब ममालिक समेत आलमी इदारों की जानिब से दोनों ममालिक को जंग के बजाय पुरअमन तरीके से मामलात हल करने की तजावीज़ दी गई हैं। भारत और पाकिस्तान से कुर्बत रखने वाले ममालिक ने दोनों पड़ोसी ममालिक के दरमियान कशीदगी को कम करने की अपील के साथ साथ सालसी की भी पेशकश की है। अक़वाम मुत्तहिदा, ईरान, मलेशिया और रूस ने खुद को बतौर सालिस पेश करने का ऐलान किया है। गुज़िश्ता रोज़ UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गैटरेस ने दोनों ममालिक को तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की तजवीज़ देते हुए खबरदार किया है कि मकबूजा कश्मीर में हालिया मोहलिक दहशतगर्द हमले के बाद बढ़ती हुई कशीदगी मुकम्मल फ़ौजी तसादुम में तब्दील हो सकती है। इलाकाई और बैनुल-अक़वामी अमन व सलामती को ख़तरा लाहक है। फ़ौजी तसादुम से बचना हर कीमत पर लाजिम है, वरना हालात आसानी से काबू से बाहर हो सकते हैं। UN सेक्रेटरी जनरल के मुताबिक जंग के दहाने से पीछे हटा जाए, जिसके लिए किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने पाकिस्तान का खुसूसी दौरा करके सूरत हाल को डिफ्यूज़ करने और पुरअमन रास्ता इख्तियार करने पर जोर दिया है। उधर सलामती काउंसिल के अरकान ने भी इन कैमरा इजलास में जंग के खतरे पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए मामला डी-एस्केलेट करने पर जोर दिया है। ताहम इन तमाम सिफारती कोशिशों, सालसी की पेशकशों और आलमी बरादरी के मुसलसल दबाव के बावजूद भारत का रवैया ताहाल गैर लचकदार और जारहाना है। अपना घर साफ करने और सिक्योरिटी की नाकामी का बरमला एतराफ़ करने के बजाय भारत भोंडे इल्ज़ामात और बेजा सख्त इक़दामात के जरिए मामलात को मज़ीद पेचीदा बनाने की राह मुसलसल इख्तियार कर रहा है। ऐसे में सवाल शिद्दत से उठ रहा है कि जब दुनिया जंग से बचने के लिए अपना किरदार अदा कर रही है तो भारत पीछे क्यों नहीं हट रहा? क्या भारत को उसके जारहाना तर्ज अमल से रोकने के लिए मज़ीद मौसर आलमी इक़दामात की ज़रूरत है? क्या आलमी ताकतें भारत को अमन के रास्ते पर लाने में कामयाब हो सकेंगी या फिर खित्ता एक नए और ख़तरनाक तसादुम की तरफ बढ़ सकता है? इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और इफ्तिखार अहमद साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। पाकिस्तान भारत फौजी तसादुम का खतरा जंग के दहाने से पीछे हटा जाए। अक़वाम मुत्तहिदा मुबस्सिर नहीं बल्कि मौसर किरदार अदा करें। पाकिस्तान मुताद्दिद ममालिक सालिस बनने को तैयार, क्यों भारत सालिसी कबूल करने को तैयार नहीं? शहजाद चौधरी साहब, जिस जगह पर हालात आ गए हैं या पहुँच चुके हैं, सालिस मौजूद हैं, मुल्क आगे बढ़ के कह रहे हैं, यूनाइटेड नेशन कह रहा है कि एक फौजी तसादुम हो सकता है और फिर एस्केलेशन किसी के कंट्रोल में ना रहेगी, पीछे हटें यहाँ से, मामलात को सोच समझ के साथ हल किया जाए। भारत को क्यों सोच समझ या सालिसी या इसे कहा जाए कि अकल या होश के नाखून लिए जाए, ये क्यों दरकार नहीं इस वक्त? देखिए, अगर बगैर सिक्योरिटी काउंसिल के कोई किसी किस्म की करारदाद के बगैर अगर मामला किस बाहर यानी आउटसाइड द सिक्योरिटी काउंसिल रफा दफा हो जाता है, चाहे वो ईरान की कोशिश से होता है या किसी और मुल्क की कोशिश से, तो उसमें भारत का फायदा है। वजह यह है कि भारत, देखिए, पिछले 1972 से शिमला अकॉर्ड जब साइन हुआ, उसके बाद से उसने पाकिस्तान को बांध के रखा हुआ है शिमला अकॉर्ड के अंदर, बायलैटरलिज्म के अंदर। वो कश्मीर का मुद्दा सामने आने ही नहीं देता था। हमारा सिक्योरिटी काउंसिल में कश्मीर का मेंशन करना और कश्मीर का मामला लेके आना तकरीबन अब नामुमकिन हो चुका हुआ था। सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान भी इससे अपने इंटरेस्ट खो चुके थे कि 2 मुल्क हैं, इनके मामलात आपस में तय करें, इन्होंने ऑलरेडी एग्रीमेंट साइन किया हुआ है, उसके मुताबिक बैठ के बातचीत के जरिए अपने मामलात को हल करें, चाहे वो कश्मीर था या कोई और मसला था। अब जबकि उसने ये गलती कर दी कि इंडस वाटर ट्रीटी को कैंसिल किया, और वो करने के बाद फिर उस लेवल पे मामलात ले गया जहां पर के तमाम वो एग्रीमेंट्स जो कि अभी तक पाकिस्तान और भारत के दरमियान में मामलात को लेकर चल रहे थे, वो सारे के सारे सवालिया निशान बन गए। तो उस वक्त ये फिजा और एयर स्पेस खुल गई, स्पेस खुल गई जहां पर के पाकिस्तान आज या कल के दिन में आपने देखा कि कश्मीर फिर से सिक्योरिटी काउंसिल का मौजू बन गया। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी थी और ये भारत की बहुत बड़ी नाकामी है कि बायलैटरलिज्म के बावजूद
जहां उसने कहा कि दोनों मुल्क सिर्फ आपस में बैठ के बात करेंगे। पाकिस्तान इस मसले को एक आलमी फोरम पे लेके चला गया। तो इससे हासिल क्या करना चाहिए था? क्या मुझे नहीं पता कि अब वो एक मीटिंग थी, उसके बाद और भी होंगी, मुझे लगता है कि एक दो मीटिंग्स और होंगी, लेकिन पाकिस्तान को अब यहाँ पे अपनी स्ट्रेटेजी को बदलना पड़ेगा। सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पाकिस्तान वही जुबान नहीं बोल सकता जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दोनों मीडियाज में बोली जा रही है। अगर सिक्योरिटी काउंसिल में भी हम वही जुबान बोलेंगे तो फिर एंटोनियो गुटेरेस वही बोलेगा जो उसने ऐलान किया है कि मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट किसी चीज का हल नहीं है। वो यहां पे कह के चुप कर जाएगा कि आपस में मत लड़ो, मैं सालसी के लिए तैयार हूं। लेकिन सालसी जो है वो भारत कबूल नहीं करेगा, जाहिर है उसको तो सालसी इस किस्म की एक्सेप्टेबल ही नहीं है। वो समझता है शिमला अकॉर्ड के नीचे बायलैटरल मामला है, इसको सालसी किसी तीसरी फरीक की हो ही नहीं सकती। तो वो अपने असूल को इंडस वाटर ट्रीटी खत्म करने के बावजूद, एक हिस्सा बड़ा हिस्सा खत्म करने के बावजूद अपना असूल लेके खड़ा हो जाएगा और इससे निकल जाएगा कामयाबी से। हमें यह करना है कि यहां पर अब सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर मामलात को थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। कश्मीर, इंडस वाटर ट्रीटी और बाकी तमाम वो एग्रीमेंट्स जो कि पाकिस्तान और भारत के मामलात को लेकर चल रहे हैं, जैसे लियाकत नेहरू पैक्ट था 1950 का, जो बुनियाद बनी हमारी इस तल्लक की, चाहे हम लड़ाइयों में थे चाहे उसके बगैर थे। ये तमाम चीजें लाके एक कॉम्प्रिहेंसिव, जिसे कहते हैं ना कि मुकम्मल जामे किस्म का हमें तैयारी करनी चाहिए। हमें अपना बताना चाहिए कि हम, आप लोग यानी सिक्योरिटी काउंसिल इसको लीड करे इस मामले को, और भारत और हमें बिठाए और इन तमाम मामलात को रिव्यू किया जाए। और उसमें कोई हर्ज नहीं है, अगर इंडस वाटर ट्रीटी को दोबारा देखना पड़ता है देखें, कश्मीर को लेकिन साथ शामिल करें, और फिर उन तमाम जो हमारे मुआहदे हो चुके हैं उनको भी दोबारा शामिल रखा जाए, ताकि एक कॉम्प्रिहेंसिव, देखिए हमने 80 साल निकाले, 78 साल उन मुआहदों की बुनियाद पे। अब गालिबन एक नया रिव्यू, एक नया रिफ्रेशल करने की जरूरत है, लेकिन उसके लिए थोड़ी सी अपनी सोच को बड़ा करना पड़ेगा। ये जो आज हम रेटरिक लेके चल रहे हैं दोनों मुल्कों के अंदर, जो कि हमें सिर्फ करीब से करीब तक कर रहा है, अगला सवाल है आपका, उस पर बाद में करेंगे, लेकिन कहने का मतलब ये है कि जंग का हमने बता दिया और हमने बड़ा कामयाबी के साथ बता दिया कि अगर करोगे तो हमारे पास, हमारी तो कमर दीवार के साथ लगी हुई है, हम तो, हमारे पास जो रास्ता है फिर हम वही करेंगे। लेकिन क्या इससे फायदा हासिल करना, इस मौके को जिसे कहते हैं कि और से फायदे के अंदर कन्वर्ट करना, ये है स्ट्रेटेजी। और ये मेरा ख्याल है कि शहजाद साहब, अगर मैं दुरुस्त समझी हूं, आप जिस स्ट्रेटेजी चेंज की बात कर रहे हैं कि पूरी सूरत हाल को जो 60-70 साल की उसको रिव्यू करने की बात कर रहे हैं, क्या दुनिया को अब मुबस्सिर नहीं, या ये बताने के लिए कि आप ये करें से ज्यादा बढ़कर एक जामिन का किरदार अदा करना होगा, खास तौर पर इन दो न्यूक्लियर स्टेट्स को देखते हुए? देखिए, तमाम वजूहात बनती है ना, उसका बायस बनेगी। आप न्यूक्लियर फोर्सेस का भी है जिसको दुनिया को इसका एहसास है, आपने कामयाब सफारतकारी की है, आपने कामयाब सियासी तौर पर मामला चला है, अभी तक आपकी सफारतकारी चल रही है, सियासी कॉन्टेक्ट्स हैं, बड़ा अच्छा आपने उसका एक रिस्पॉन्स दिया है। दुनिया ने, हम एक जैसे कहते हैं कि एकदम से आपके ऊपर कोई मलबा नहीं डाला और भारत की बात को नहीं माना, तो ये बड़ी कामयाबी है, बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन इसको यहाँ पे रुक नहीं जाना चाहिए, हमें इससे नहीं मनाना चाहिए, खुशियां मनाएं इस चीज के कि हमने भारत को नीचा दिखा दिया। नहीं, भारत को नीचा नहीं दिखाना, पाकिस्तान के अगले 100 साल के लिए जो मसाइल हैं उनको हल करना है भारत के साथ। ठीक। और उसके लिए थोड़ी सी सोच इनको अपनी वसी करनी पड़ेगी। हम वही पैरट नहीं कर सकते, वही दोहरा नहीं सकते जो कि पाकिस्तान और भारत के बीच में इस वक्त जिस किस्म के अखबारी या मीडिया के अंदर बयानात हैं, वही सिक्योरिटी काउंसिल को थोड़ा गहरा सोच के मामलात को इकट्ठा करके, और P5 आपके साथ हैं, ठीक, बाकी 10 मेंबर और हैं, आप अपनी सफारतकारी वहां पे दिखाइए और एक ऐसा माहौल पैदा कीजिए कि वो P5 तैयार हो जाएं आपके मामले को आगे लेके चलने के लिए भारत के साथ। वो अगर वो सालसी होगी, वो अगर आपको अमन देगा तो वो ज्यादा देर पाओगा। ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, जिस जगह सूरत हाल खड़ी है, अगर यही कह लिया जाए कि पाकिस्तान पर एकदम मलबा दुनिया ने नहीं डाला, बात को समझा है, समझने के बाद अपना रिस्पांस दिया गया, मगर भारत का एक रवैया सख्त लचकदार मुसलसल दिखाई दे रहा है, और भारत भी जिस पोजीशन में खड़ा है, अगर उसकी पोजीशन को समझा जाए तो उसको भी एक फेस सेविंग दरकार है। इस वक्त भारत इस सालसी की चीजों का, जो दुनिया जो समझ की बात कर रही है, सोच के इस्तेमाल की, उसका तो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, मगर वर्ल्ड बैंक और IMF से राब्ता करके कह रहा है कि पाकिस्तान की फंडिंग को रोका जाए। भारत चाह क्या रहा है? अगर वो दुनिया की बात नहीं सुन रहा तो क्या दुनिया भारत की बात सुनेगी इस कंडीशन में? और क्यों नहीं वो मेज पर आने को तैयार? देखिए आयशा, मीडिएशन सालसी उसको चाहिए होती है जो पुरअमन बकाए में बाहमी चाहता हो, जो दूसरों के साथ अमन के साथ मिलकर रहना चाहता हो, आगे बढ़ना चाहता हो, एक पुरअमन खित्ता चाहता हो। भारत ये नहीं चाहता, भारत अपनी अजारादारी चाहता है, वो सालसी नहीं चाहता। उसकी 3 वजूहात हैं बड़ी। पहली बात यह है कि वो इंटरनेशनलाइज नहीं करना चाहता इस मसले को, क्योंकि ये कश्मीर के साथ जुड़ा हुआ मसला है। जब थर्ड पार्टी आएगी इसमें
تو وہ سکروٹنی لائے گی, اس کو غور سے دیکھے گی. جب دیکھے گی تو پھر بھارت پر الٹا پریشر آئے گا کہ وہ کیا کچھ غلط کر رہا ہے, کشمیر میں اس نے کیا کچھ کیا ہے, کس طرح کشمیر کی آبادی کو اس نے ایلینیٹ کیا ہے, الگ کیا ہے, پریشان کیا ہے, انسانی حقوق کی کس طرح کی خلاف ورزیاں کی ہیں. صحیح. اس لیے اس کا اصرار بائی لیٹرلزم پر ہے, جس کو تفصیل سے شہزاد صاحب نے بتا دیا. اب یہ دیکھیے 2019 میں ٹرمپ نے کہا تھا کہ موڈی نے خود مجھے کہا کہ آپ ثالثی کرو پاکستان کے ساتھ, لیکن موڈی نے اس بات کو ڈینائی کیا کہ نہیں, میں نے یہ نہیں کہا تھا. بالکل. دوسری بات وہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو انٹرنل پریشر ہے بھارت کا, جو اس نے خود اپنے بیانیوں سے بنا دیا ہے, جس طریقے سے اس نے پبلک کو یہ بتایا ہے کہ کشمیر ہمارا اٹوٹ انگ ہے, آئیڈینٹی کا اس کو مسئلہ بنا دیا ہے اپنا, جس طریقے کی سپریمیسسٹ آئیڈیالوجی کہ آپ لوگ جو ہیں وہ سب سے بڑے ہیں, سب سے اونچے ہیں, سب سے تگڑے ہیں, اور پاکستان کچھ بھی نہیں ہے. اور ان کی جو اپنی سیاست ہے بی جے پی کی, مودی صاحب کی, جو اس طرح کی سیاست ہے جو نفرت انگیزی پر مبنی ہے, اسٹرانگ مین پالیٹکس ہے, تگڑے ہونے پر مبنی ہے, تو میڈیشن اس بات کی نفی ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ میڈیشن کا جو نتیجہ ہے وہ الٹا خلاف آ سکتا ہے بجائے حق میں آنے کے. اب جو آپ نے بات کی کہ ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک, خاص طور پہ آج ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی خبر تھی کہ ان کو کہا ہے بھارت نے کہ آپ پاکستان کی فنڈنگ روک دو. دیکھیں دس از اے نان سٹارٹر, یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ پاکستان نے یہ جو ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز ہیں, یعنی ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, اسلامک ڈیولپمنٹ بینک ہے, ان کے 38.8 بلین ڈالر دینے ہیں. تو کیا وہ اپنا تعلق توڑ دیں گے؟ پھر یہ 38 بلین ڈالر وہ کہاں سے وصول کریں گے؟ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے پاکستان نے 15 بلین ڈالر دینے ہیں, اور ہمارا جو اس وقت پروگرام چل رہا ہے اس میں 2 بلین ڈالر کی امداد ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے ہمیں مل رہی ہے, جو قرض مل رہا ہے, اور اس کا آدھا جو قرض ہے وہ بہت سافٹ لون ہے, 1 بلین ڈالر ہمیں صرف 2% پہ ملتا ہے. صحیح. اب 2 بلین ڈالر ہم لیتے ہیں, لیکن اس میں سے 1 بلین ڈالر ہم واپس بھی کرتے ہیں پچھلے قرضوں کا. ٹھیک. تو ذرا سوچئے, آپ بینک بن کے سوچئے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک, ورلڈ بینک بن کے سوچئے, کیا اس طرح آپ تعلق ختم کر سکتے ہیں؟ اور یہ بینک اس طریقے سے پولیٹیکل بینک نہیں ہے. اور پھر ایک اور آپ کو بتا دو, مثال کے طور پر آئی ایم ایف کا بھی وہ کہہ رہے ہیں, اور ان اداروں میں بھی, ان میں ووٹنگ شیئرز ہیں, یعنی جب جو بورڈ ہے اس میں اس ملک نے جس نے زیادہ پیسے دیے اس کے زیادہ ووٹ ہوتے ہیں. امریکہ کے 16 ووٹ ہیں, چین کے بہت سے ووٹ ہیں, یورپین یونین کے بہت سے ووٹ ہیں, بھارت کے کتنے ہیں؟ 2.5 ووٹ. کیا 100 میں سے 2.5 ووٹ والا ملک ڈکٹیٹ کرے گا سب کو؟ کوشش ضرور کرے گا, لیکن بات وہی ہے کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. ٹھیک ہو گیا. حسن نثار صاحب, بھارت ثالثی کو کیوں تیار نہیں؟ کچھ ریزنز تو دیے کہ کشمیر ہائی لائٹ نہ ہو, کشمیر ہائی لائٹ ہو گیا, بائی لیٹرل وہ چاہتے ہیں کہ معاملات ہی حل ہوں, مگر وہ نہیں ہو پا رہے اس طرح سے. پھر اس کا انٹرنل جو معاملات ہیں, اب وہ اگر سامنے رکھے جائیں تو پولیٹیکل کاسٹ بن سکتی ہے اگر وہ کچھ کر کے نہ دکھائیں گے. تو بنا کچھ کر کے دکھائے کیا مودی صاحب میز پہ نہیں آئیں گے؟ دیکھو میرے نزدیک the way I look at it, میں اتنی وہ تفصیلات گلوبل فلانا ٹمکانا نہیں ہے, ٹیکنیکلٹی سے میں نہیں جا رہا. ایک محاورہ ہے پنجابی کا بڑا مزیدار, ایک سونی تو ستی اٹھی. الیکشن بھی سرتے ہے اور وہ بڑی طاقت ہے, کوئی مطلب دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے وہ. اچھا تھوڑا بہت نخرہ بنتا ہے. آپ نے کہا نا بھی غیر لچکدار, تو ہولی ہولی مان جائے گی, اور ماننا پڑے گا, بیکاز جن لوگوں کا آپ نے ذکر کیا ہے نا کہ وہ ثالثی نہیں مان رہا, تو بھائی انہوں نے ہلکی آنچ پہ ہنڈیا چڑھائی ہے. دے آر وارمنگ اپ. سب سے بڑا فیکٹر, جتنی بھی میرے دوستوں نے باتیں کی ہیں ساری بڑی ڈھنگ کی ہیں, لیکن سب سے اہم بات, پوری دنیا کے اتنے سٹیکس ہیں وہاں, اس طرف دھیان نہیں جاتا. اکانومی از دی الٹیمیٹ ریالٹی ہے, یاد رکھنا. اور دنیا پاگل نہیں ہے. اور اتنے مشکل, ابھی ریسنٹلی سعودی عربیہ نے اپنا ایک بہت ہی میگا پروجیکٹ معطل کر دیا ہے یا منسوخ کر دیا ہے.
یہ کل کے اخباروں میں تھا. اچھا تو دنیا کے سٹیکس کا آپ کو اندازہ ہے انڈیا میں کس لیول پہ ہیں؟ ٹریلینز آف ڈالرز کے. تو معاملہ اگر پہنچ جاتا ہے ایٹمی ثالثی پر, وہ تو پھر ثالثی ہے ہی نا, تو اس لیے وہ نہیں, یہ بس ہم ہی نخرے نخرے کر رہی ہے, مان جائے گی ٹھیک ہے, تھوڑا بھرم بھی رکھنا ہے انہوں نے. مگر حسن صاحب اتنے نخرے کر کے تو کیا اپنا ہی بیانیہ کمزور نہیں کر رہے ہیں پھر؟ او نہیں بھائی, بیانیہ ہے ہی کوئی نہیں اس کا, جو کنوں کی ٹیمیں بیٹھی ہیں, تو آئی ایم نتھنگ اگینسٹ دم, لیکن وہ کسی کے خریدے ہوئے لوگ ہیں. آپ کو بھی پتا ہے, ساری دنیا جانتی ہے کہ انڈین میڈیا کی جو سویپنگ میجورٹی ہے وہ تو غلاموں کی ہے, وہ تو بکے ہوئے لوگ ہیں. ان کے خریدار کون ہیں آپ بھی جانتے ہو, میں بھی جانتا ہوں. تو وہ تو بھانڈوں کے ٹولے ہیں بھائی. وہ جو کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, وہ ہنسی آتی ہے. ریسنٹلی عمران کے حوالے سے انہوں نے بات کی, کرات ہے, غلیظ, گندے, بھونڈے, بدتمیز. اس لیے وہ چھوڑو, تھوڑی بہت ٹھونٹھاں کے بعد بھرم بھی رہ جائے گا, ثالثی بھی ہو جائے گی, ورنہ ایٹم بم کی ثالثی تو پھر ماننی پڑے گی. خیر ہے, ٹھیک ہو گیا, اللہ خیر کرے. ٹھیک ہے. اصلی بات ذہن میں رکھنا وہ صرف ایک ہے کہ دنیا کے ٹریلینز آف ڈالرز کے جو سٹیکس ہیں بھارت میں, وہ اس وجہ سے بھی ہماری محبت میں نہیں, شاید صحیح ہو گیا, وہ بہت امپورٹنٹ, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر درست ایز اے اسٹوڈنٹ آف اکنامکس. ٹھیک. افتخار صاحب, ایران, روس, اقوام متحدہ, امریکہ, دیگر بھی قوتیں سب کہہ رہی ہیں کہ بھارت کسی کو اس بات کو رسپونڈ ہی نہیں کر رہا, جواب ہی نہیں دے رہا, وہ ایک ہی سوئی کے ساتھ وہیں پر کھڑا ہے, اور ثبوت بھی کوئی نہیں جو مانگا جا رہا ہے. کس نوعیت کا دباؤ یا پھر سفارتی حکمت عملی کی ضرورت ہے جو بھارت کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر سکتی ہے, یا اس کو کوئی فیس سیونگ درکار ہے آگے بڑھنے سے یا بات سے پہلے؟ شہزاد صاحب نے بہت خوبصورت بات کر دی. جس چیز پر ہندوستان کو مان تھا کہ یہ میرا اور پاکستان کا مسئلہ ہے, وہ دوبارہ مسئلہ انٹرنیشنل لیول کا مسئلہ بن گیا. درست. اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی کہ اس نے اپنے کارڈز بڑے پراپر کھیلے, جس میں جذباتیت کا اظہار نہیں ہوا, اور اس سے نکلنا اب ہندوستان کے لیے بہت مشکل ہے. جیسے زیغم صاحب نے کہا کہ وہ ہمارے پیسے روکنے کے لیے جن اداروں میں جانے کی بات کرتا ہے اس کے تو ووٹ ہی 2.5 ہیں, تو 2.5 ووٹوں کے ساتھ تو یہ مسئلہ طے نہیں ہوگا. پھر تیسری بات ہے, جو سب سے زیادہ خوفناک حرکت اس نے کی وہ انڈس واٹر ٹریٹی کو جو چھیڑا. دیکھیں, ایک دفعہ اگر انڈس واٹر ٹریٹیوں جیسی ٹریٹیز کو چھیڑ دیا گیا تو دنیا میں پانی کی جنگیں بہت ہو جائیں گی. یہ صرف ہندوستان اور پاکستان کے درمیان نہیں رہیں گی. سر, کیا بھارت پانی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے؟ بالکل, اور مجھے ڈر ہے کہ اگر اس نے اپنا رویہ نہ بدلا تو پھر ایک میزائل کہیں ہٹ بھی کر سکتا ہے. پھر ٹھیک ہے, اگر مرنا ہے تو پھر سب نے مرنا ہے. اس کو سمجھنا چاہیے. بالکل صحیح بات کہ شہزاد صاحب نے آج کے سارے مسئلے کا جو حل نکالا ہے, جو بات کی ہے, یہ ہے وہ وجہ جس پہ بھارت کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کدھر جائے. کل بھارت نے انٹرنیشنل باؤنڈری کے ساتھ جتنے بڑے شہر ہیں وہاں پہ بلیک آؤٹ کیا. اس کا مطلب ہے بھارت اس کھیل کو آگے لے جانے کی کوشش کر رہا ہے. سر, ابھی اپڈیٹ کر دوں, کچھ دیر پہلے کی خبر ہے کہ نوٹم جاری کر دیا ہے وہاں کی ایئر فورس نے. کل انٹرنیشنل بارڈر جو پاکستان کے ساتھ ہے وہاں ایکسرسائزز کے لیے جو کل شام شروع ہو کے 5.5 گھنٹے تک جاری رہنی ہے. ہاں, اور بلیک آؤٹ کا بھی کر دیا, اور سول ڈیفنس کو بھی بلا لیا انہوں نے. اور یہ جو چھونی ہے فیروزپور کی, اس کو زیادہ ایکوپ کر رہے ہیں. تو یہ کدھر ہے, یہ بات جنگ کی طرف لے جانا چاہ رہے ہیں. تو جنگ کے لیے تو سمپل سا جواب ہے, وہ جواب شہزاد صاحب نے بھی دیا, زیغم صاحب بھی دیتے ہیں, میرا دوست بڑا دھیما آدمی ہے وہ بھی دے رہا ہے, کہ پھر بم چلے گا تو پھر سب بھی جائیں گے نا. تو بم یہ تو نہیں دیکھا گا کہ میں نے کدھر ہوا کدھر کی ہے اور کدھر کے لوگوں کو میں نے چھوڑنا ہے. تو دنیا تو یہ افورڈ نہیں کر سکتی, کیونکہ ایک دفعہ دنیا کے اندر یہ ایٹم بم استعمال ہو گیا تو پھر یہ ایک نئی روایت جنم لے گی. جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر انڈس واٹر ٹریٹی کو وائلیٹ کر دیا گیا تو پھر ایسی تمام ٹریٹیز جو ممالک کے درمیان ہیں وہ وائلیٹ ہوں گی. اور اگر یہ بھارت کا رویہ یہ رہا, ہمیں دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا,
تو ہم اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور اپنی سروائیول کی جنگ لڑنے کے لیے ہم نے ایٹم بم کو اگر استعمال کیا تو پھر ایک جگہ یہ ایٹم بم والا مسئلہ نہیں رہے گا، پھر یہ ایٹم بم کا مسئلہ کہیں اور بھی استعمال ہوگا. درست ہو تو گیا. اس لیے دنیا کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے، ہندوستان اس بات کو ایکسپلائٹ کر رہا ہے، دنیا سمجھ آ گئی ہے کہ یہ معاملہ اب چھوٹا سا معاملہ نہیں ہے. اٹ از ناٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان، درست. اٹ از اے انٹرنیشنل ایشو بن ایشو. چکا ہے سر. سو اس انٹرنیشنل ایشو کو ریزالو کرنے کے لیے تمام دنیا کے ممالک پازیٹیو رول آج تک پلے کر رہے ہیں، ٹھیک. اینڈ آئی ہوپ کہ آگے یہ بھی. پازیٹیو رول آئندہ بھی وہ پلے کرتے رہیں گے. مگر کسی بھی کانفلکٹ کو حل کرنے کے لیے جوش نہیں کار ہو سکتے ہیں، اور کیا وہ ہوش اس وقت موجود ہیں؟ بریک کے بعد اس پر گفتگو کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. جنگ بچوں کا کھیل ہے، نہ کسی ڈرامے کا سین. یہ حقیقت ہے جہاں مرنے والا پیچھے والوں کے لیے صرف دکھ ہی دکھ چھوڑ جاتا ہے. کہتے ہیں وار ڈزنٹ ڈیسائیڈ ہو از رائٹ بٹ ہو از لیفٹ. پہلگام واقعے کے بعد سے جاری بھارتی جنگی جنون نہ صرف سرحدوں پر نظر آتا ہے بلکہ یہی جنون ان کے میڈیا اور سوشل میڈیا پر بھی نظر آتا ہے. گودی میڈیا نے پہلگام واقعے کے فوری بعد الزام پاکستان پر لگا کر پروپیگنڈا شروع کر دیا. اس واقعے کو بھارت کا 7 اکتوبر بتانے لگے. نیوز اسٹوڈیوز کو بھارتی صحافیوں نے جیسے جنگ کا میدان ہی تصور کر لیا ہو. ہر سیکنڈ پاکستان کو مٹانے کی دھمکیاں ہوں یا اپنی ہی حکومت پر جنگ کرنے کے لیے دباؤ ڈالنا، یہ ہر واقعے کے بعد سے بھارتی میڈیا کا وتیرہ رہا ہے. بھارتی حکومت سے پاکستان نے ثبوت مانگے، پاکستانی میڈیا چینلز نے جوابی بیانیہ بنایا اور بھارت کا اصل چہرہ دکھایا تو انہوں نے بجائے سچ کا سامنا کرنے کے پاکستانی چینلز ہی بند کر دیے تاکہ وہاں کے عوام کو تصویر کا دوسرا رخ نظر ہی نہ آ سکے. 21ویں صدی میں جہاں ٹیکنالوجی نے عروج حاصل کیا تو جنگوں کے انداز بھی بدل گئے ہیں. اب جنگ سرحدوں سے کہیں پہلے سکرینز پر لڑی جاتی ہے. اس کو 5th جنریشن وار کہتے ہیں، جس میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے جس سے سچائی دھندلا جاتی ہے اور شکوک و شبہات جنم لیتے ہیں. 5th جنریشن وار ان کوششوں کے مجموعے کا نام ہے جن کے ذریعے ایک قوم اپنے بیانیے کے ذریعے دوسری قوم پر غلبہ حاصل کرتی ہے. پھر سوشل میڈیا اس جنگ کا اہم اور بہترین ہتھیار ہے کیونکہ موبائل آج کل ہر شخص کے ہاتھ میں ہے. پاکستان اور بھارت میں اس وقت سرحد سے کئی گنا زیادہ گرما گرمی الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا پر نظر آ رہی ہے، جہاں بیانیے کی دوڑ اور جیت کے دعوے زوروں پر ہیں. پہلگام واقعے کے بعد بھارتی میڈیا کی چیخو پکار تو دکھائی دیتی ہے مگر نہیں دکھائے جاتے تو وہ ہیں پہلگام واقعے پر پاکستان پر لگائے گئے الزامات کے ثبوت. چند روز قبل وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی جانب سے ملکی اور غیر ملکی صحافیوں کو اس جگہ کا دورہ کروایا گیا جہاں بھارت نے دہشت گردوں کے مبینہ کیمپ سے متعلق شور مچا رکھا تھا. کیمپ تو نظر نہ آئے مگر بھارتی میڈیا نے اس سچ پر بھی پروپیگنڈا شروع کر دیا. ایک ایسے وقت میں جب پوری دنیا کی نظریں پاکستان اور بھارت پر لگی ہیں، دنیا کے بڑے بڑے ممالک نہ صرف معاملے کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر زور دے رہے ہیں بلکہ ثالثی کی پیشکش کرتے نظر آتے ہیں. اس دوران بھارتی میڈیا کی جانب سے تمام صحافتی اصولوں کو بالائے طاق رکھ کر جارحانہ رپورٹنگ کرنا، جنگ کا نام اتنا دہرانا کہ ویورز خود کو اس جنگ کا حصہ سمجھے، یہ معاملے کو کتنا گرما رہے ہیں. اسی پر گفتگو رہے گی. سوال اس طرح سے: پہلگام واقعہ، پاکستان بھارت کشیدگی، میڈیا پر بیانیے کی جنگ کا زور، جیت کے دعوے، کیا سکرینز پر چھایا جوش کشیدگی کو بھڑکا رہا ہے؟ زیغم صاحب. جی بالکل بھڑکا رہا ہے. آپ دیکھیے اس گودی میڈیا کو جب آپ دیکھتے ہیں یوٹیوب پر تو ایسا لگتا ہے جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کے منہ سے جھاگ نکل رہا ہے، سر سے ان کے دھواں نکل رہا ہے. مجھے تو لگتا ہے ابھی یا تو یہ بے ہوش ہو کے گر جائیں گے یا یہ دیواروں کو جا کے ٹکریں مارنے لگ جائیں گے. ایسا ایک عجیب و غریب سین ہے جس کے لیے میرا خیال ہے تھیٹر کا لفظ بھی موزوں نہیں ہے، یہ کچھ اور ہی چیز ہے. اور آپ دیکھیے کس طرح کی وہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. سب لوگ ایک اتفاق نظر آتا ہے کہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کرو. مثال کے طور پر پاکستانی میڈیا میں کبھی آپ نے کسی کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ بھارت کے خلاف دہشت گردی کرو، دہشت گردی پھیلاؤ؟ قسم قسم کے پاکستان پہ الزامات. یہ بات طے کہ پاکستان دہشت گرد سٹیٹ ہے، عجیب و غریب نام. 1971 کا لفظ میں نے نہیں سنا کسی کے منہ سے. میں نے کسی کے منہ سے مکتی باہنی کا لفظ نہیں سنا، افغانستان کا لفظ نہیں سنا جہاں 1948 سے انہوں نے شروع کیا پاکستان کے اندر در اندازی اور دہشت گردی. میں نے بلوچستان کا نام کسی کو لیتے ہوئے نہیں سنا، پختونخوا کا نام بھی کسی کو لیتے ہوئے نہیں سنا. کسی کو نہیں کہتے ہوئے سنا کہ دہشت گردی پورے خطے سے ختم ہونی چاہیے اور دہشت گردی کے دوسرے بھی شکار ہیں اور پاکستان بھی شکار ہے اور ہمیں ان کو بھی ری ایشور کرنا چاہیے، کوئی راستہ باہر نکالنا چاہیے.
सिर्फ एक वार मॉन्गरिंग है जिसमें अमन की आवाज़ों को दबाया जाता है, सप्रेस किया जाता है। पाकिस्तान से आने वाली अमन की आवाज़ों को भी और अपने मुल्क की अमन की आवाज़ों को भी उन पर केस किए जा रहे हैं, उनको हैरेस किया जा रहा है, और रियासत इसके पीछे है। और रियासत का मतलब है बीजेपी, और ये जो गोदी मीडिया है ये बीजेपी का हिस्सा है। इसके ओनर वो बड़े बड़े सेठ, बड़े बड़े सरमायादार हैं जिनकी टेंस ऑफ बिलियंस के असासे हैं और जिनकी दौलत बंधी हुई है बीजेपी की हुकूमत के साथ, जिनके मफादात उसके साथ बंधे हुए हैं। तो नतीजा इसका क्या है कि उनकी अपनी पॉलिसी मेकिंग हॉस्टेज बन गई है उनके अपने इस बयानिए का। ठीक, अब खुद समझ नहीं आ रहा कि पीछे कैसे हटे। दुरुस्त हो गया। उनके अपने सेम लोग समझा रहे हैं कि भाई यहां से जो एस्केलेशन लैडर है आपको पता नहीं है कहां तक आप जा सकते हो। बिल्कुल ठीक है। और जो कुछ होगा सिर्फ सरहद पार नहीं होगा, अगर लाहौर में कुछ होगा तो दिल्ली में भी हो रहा होगा। बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तानी मर रहे होंगे तो भारतीय भी मर रहे होंगे। ये जो आपको मीडिया ने सिखा दिया है, डुगडुगी बजा दी, हकीकत नहीं है, ठीक लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं है। लोग कहते हैं बस चढ़ जाओ, फतह कर लो पाकिस्तान को। ठीक। कैसे भाई, इधर हम इंतजार कर रहे हैं आपका। बस दो सभी फतह कर लें एक दूसरे को। हसन निसार साहब, क्या रियासत को, भारतीय रियासत को गोदी मीडिया ये जोश देकर और इस तरह की कशीदगी को भड़का रहा है, जिस तरह का मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है वहां पर, ताकि रियासत उस फैसले की तरफ बढ़े, यानी कि जंग के मनाजिर पेश किए जाएं जो स्क्रीन पर पेश किए जा रहे हैं? मेरे तो 50 साल मीडिया के साथ गुजरे हैं, और लेकिन बयानियाँ आई डोंट नो क्या डेफिनेशन है आपकी, क्या है, मेरी कुछ मुख्तलिफ है। ये सवाए भांडों के ग्रोह, ये अभी जागम साहब को लफ्ज़ नहीं मिल रहा था, भांडों के ग्रोह हैं ये, जो बेहूदगियाँ बेचने की कोशिश कर रहे हैं। और हर कोई जानता है कि अभी मैंने बात की है कि इंडियन मीडिया की अक्सरियत के पीछे कौन है। लेकिन एक बात याद रखें, आप बहुत अच्छा लगा जब आपने बहुत ग्लोरीफाई किया मीडिया की इम्पोर्टेंस और ये और वो। अच्छा, मैं ये भी जानता हूँ कि दुनिया में जो बाइंग हो रही है उसके पीछे भी मीडिया है, एंड दैट इज़ नोन एज कंपल्सिव बाइंग। आप वो कुछ भी खरीदते हो जो आपको नहीं चाहिए। खैर, वो एक और बहस है। एक बात याद रखें कि गोएबल से बड़ा मीडिया जीनियस कोई नहीं। आखिरी फैसला, हतमी फैसला आलमी ज़मीनी हकायक करते हैं। फिनिश्ड। मीडिया शीडिया नहीं, आप उसको ओवर ग्लोरीफाई ना करें। मैं बहुत तफसील से जानता हूं कि मीडिया इस दुनिया में क्या कर रहा है। ये ब्रांड जो हैं, ये कितना बड़ा बेवकूफ़ों का एक गढ़ है। एक कमीज जो आप सिलवाते हो, ऐसी तैसी ब्रांड की पूरी दुनिया में वैसी कमीज नहीं होगी, लेकिन मीडिया बहुत कुछ कर रहा है, एंड आई नो दैट। ठीक। बट अल्टीमेट रियलिटी, ग्राउंड रियलिटीज, ग्लोबल रियलिटीज, ठीक हो गया जी। फैसला जमीनी करती हैं। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। शहजाद साहब, ये मुनज़्ज़म ऑनलाइन मुहिम्मात की बात की जाए या जो हैशटैग की यलगार है, एक नई शिद्दत इस पूरी कशीदगी के अंदर डाल रही है। डिजिटल दुनिया एक नया सिफारती और नफसियाती महाज बन रहा है क्या इस पूरी सूरत हाल में? देखिए, डिजिटल मीडिया पे तो किसी का जोर नहीं है। पहला कदम होगा कि जो हमारा, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कहते हैं, अखबारात कहते हैं, प्रिंट मीडिया कहते हैं, इन जगह पे जहां पर के रियासत, जहां पर कुछ इदारे हैं जो कि इनको कंट्रोल करते हैं, सबसे पहले होश वहां पे आने की जरूरत है। आपने अपने इब्तिदाइये में बड़ी अच्छी एक बात की कि क्या ये जो जोश है अब ये होश में बदल सकता है। मेरा ख्याल है यही पहला कदम है, यही पहला कदम है जो कि अगर दोनों तरफ हो जाए तो शायद ये मामलात को कुछ ठंडा करने में मदद दे। देखिए, जंग किसी के भी हक में नहीं होती है। अगर नुकसान भारत का होगा तो पाकिस्तान का भी होगा, पाकिस्तान का होगा तो भारत का भी होगा। तो क्या हम इस नुकसान को, हम तो बार बार कह चुके कि हमारी बैक दीवार के साथ है भाई, हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। वो पैगाम देना है इंडिया को कि मत ऐसा कोई कदम उठाना क्योंकि हम मजबूर हो जाएंगे। आपने सफारती सतह पर, सियासी सतह पर आपने एक बेहतरीन अपनी पोजीशन को मुस्तहकम कर लिया। अब कम से कम हमें अपनी हद तक इस जोश को होश में बदलने की जरूरत है। गुफ्तार की नहीं, किरदार की जरूरत है। और किरदार आपका मुतय्यन हो चुका इस तरीके से कि आपने सफारती महाज पे भी काम किया, उसके बाद आपने अमली तौर पर अपनी जो डिप्लॉयमेंट्स हैं, अपने फौज की, एयरफोर्स की, नेवी की, ये सब तैयारी मुकम्मल कर ली। आप आज सरहदों पे खड़े हैं, बैठे हैं इंतजार में।
تو اس لیے اس سے بڑھ کے تو اب ہمیں اور بڑھ کے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. آ کے کوئی دکھائے, ہم اب اپنے عمل کے ساتھ اس کا جواب دیں گے. واضح بھی ہم نے کر دیا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. لیکن ایک اور چیز ہے جسے ہمیں خیال کرنا پڑے گا, کمٹمنٹ ٹریپ کہتے ہیں اس کو. سب لوگ کہتے ہیں کہ مودی اس وقت اپنے کمٹمنٹ ٹریپ میں پھنس چکا ہے. اتنا بیانیہ ریٹرک اس نے کیا کہ اب اس سے نکلنا مشکل ہو گیا, اور جتنا کچھ جو کچھ بات کی جا رہی ہے, جنگ کرو جنگ کرو جنگ کرو, نہیں کرنا چاہتا, نکلنا چاہتا ہے, جگہ نہیں ہے نکلنے کی. پاکستان کو بھی بڑے ہوش کے ساتھ کام سوچنا ہوگا کہ کہیں ہم بھی تو کسی کمٹمنٹ ٹریپ میں نہیں پھنس رہے. میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں اپنی زبان میں اپنے جو جوابات دیتے ہیں وزراء, باقی لوگ سارے, یہ بات ضرور ہمیں یہ کہنا چاہیے فل اسپیکٹرم آپشنز, ہمارے پاس تمام آپشنز اوپن ہیں. ٹھیک, وہ کنونشنل سے لے کے نیوکلیئر تک ہے, فل اسپیکٹرم آپشنز. درست ہو گیا. ہمیں اب ڈائریکٹلی نام نہیں لینا چاہیے, بالکل ٹھیک, کہ یہ نہ ہو کہ ہم اپنے کمٹمنٹ ٹریپ میں پھنس جائیں. بالکل ٹھیک, درست تو ہو وہی گیا. پہلا قدم ہوگا, اسکیل ڈاؤن کرنے کا, ڈائل ڈاؤن کرنے کا, ٹون ڈاؤن کرنے کا. اپنی چیزوں کو ہم پہلے کر لیں, وہ کرے یا نہ کرے, وہ تو بالکل خود ٹھیک پھنسا ہوا ہے, وہ بالکل بتائے گا, ٹھیک. ہمارے جواب زمین پہ آئے گا اس کو. افتخار صاحب, کیا کیونکہ دھمکیاں تو اپنی جگہ ہے, مگر جو اسٹوڈیوز اور جو وہاں سے وہاں, تو جیسے نیوکلیئر وار چل رہی ہے, یہ کر دیا جائے اور وہاں گرا دیا جائے, اور اتنے جہاز یہاں کھڑے ہیں, اتنے جہاز وہاں کھڑے ہیں, اتنے ٹینک ادھر کھڑے, مطلب کیوں لوگوں کو ہسٹیریا میں ڈالا جا رہا ہے؟ اس کا کوئی فائدہ ہے؟ ہوش بہتر نتیجہ نہیں دے سکتے؟ ہوش بہتر نتیجہ دے سکتی ہے, لیکن اگر ان کے پاس ٹینک کھڑے ہیں تو کیا ہمارے پاس ٹینک نہیں کھڑے ہیں؟ اگر ان کے پاس جہاز کھڑے ہیں تو ہمارے پاس جہاز نہیں کھڑے. بھی شہزاد صاحب نے بتا دیا ہے کہ جو ڈپلائمنٹ ہم کر چکے ہیں, تو کیا ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے؟ اور جھوٹ وہ انہوں نے بولا, اپنے ایک جھوٹ کی خاطر 1 ارب لوگوں کے زندگی اور موت کے مسئلے کو کھڑا کر دیا. بھئی وہ تمہارا علاقہ تھا, تمہارے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن تھی, کیسے وہ لوگ داخل ہوئے؟ تم اس کا ہی جواب نہیں دے پا رہے ہو. اتنے دن ہو گئے ہیں, ہر سطح پہ تم سے یہ سوال کیا جا رہا ہے, اور ثابت ہو رہا ہے کہ تم نے ایک جھوٹ بولا ہے. میں اس جھوٹ کی خاطر 1.5 ارب عوام کو آگ میں تو نہیں جھونکا جا سکتا. اور میں یہ مجھے یہ بات یقین ہوتی جا رہی ہے کہ وہ کچھ نہیں کرے گا. بالکل ایک وقت ایسا آ گیا وہ کچھ نہیں کرے گا, کیونکہ اس کو پتہ اگر کچھ کرے گا تو ہمیں تو نقصان ہوگا سو ہوگا, لیکن یہاں پر جو لوگ بچ جائیں گے تو پھر یہ بات دنیا سمجھ لے بہتر طور پہ کہ ہم سب کو مار کے ہمیں دفنانے کے بعد جو ہمارے لواحقین ہوں گے وہ دعا خیر پڑھ کے وہ کسی اور طرف چلیں گے, اور پھر دنیا کی کوئی طاقت ان کو نہیں روک سکتی. یہ آپ دیکھ چکے ہیں. اگر آپ کو اندازہ نہیں ہے تو آپ کے سامنے پوری ایک لمبی ہسٹری پڑی ہے. تو برائے مہربانی اس خطے کو تباہ نہ کریں, اس خطے کے انسانوں کو زندگی اور موت کی اس کھیل میں مت لائیں. اور یہ جو ٹی وی پہ بیٹھے, بالکل صحیح کہا, تھوکے ان کے منہ سے نکل رہی ہیں, پاگل لگ رہے ہیں, جنونی لگ رہے ہیں. مجھے تو ڈر ہے کوئی آدمی میں بال نہ نوچنے شروع کر دے, اور کسی کو بات ہی نہیں کرنے دے رہے, ایک ہی بات کیے جا رہے, بام بام بام. آلرائٹ, ہم تیار ہیں. اگر آپ نے ہمارے پہ حملہ کیا, ہم اپنی زندگیوں کو بچانے کے لیے جنگ لڑیں گے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. دونوں جانب عوام کو اس ہسٹیریا میں ڈالنے کی طرف فوجیں موجود ہیں اور اپنی ذمہ داری بہتر طور پر جانتی ہیں, مگر یہ سکرینز ریاستوں کے بیانیے کو ہوسٹیج کر رہی ہیں. مناسب یہی ہے کہ جوش میں ہوش برقرار رہے, یہ نہ ہو کہ تاخیر ہو جائے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.